एक हेल्दी प्रेगनेंसी तक कैसे पहुंच सकते हैं, स्पेशली उन खवातीन में जिनमें के ओवेरियन रिजर्व कम है। ओवेरियन रिजर्व से मुराद अंडे दानियों में अंडों की वो तादाद है जो कि आपको एक अमल होने के काबिल बनाते हैं। वो ये अंडे तकरीबन 400,000 तक होते हैं। ओवेरियन रिजर्व कम होने की वजूहात क्या है? उन सर्जरीज में कई दफा उनकी अंडे दानी भी निकाल दी जाती है। या अंडे दानी का वो मखसूस हिस्सा जिसमें के अंडे मौजूद होते हैं, वो हम किस तरह से ये पता लगा सकते हैं कि आपके अंडे दानियों में अंडे कम हैं। कि अगर आपके अंडे कम हो तो किस तरह से आप जो है उस चीज को कंट्रोल कर सकते हैं या इसका ट्रीटमेंट कैसे हो सकता है। इन 3 चीजों के साथ इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ने चाहा तो आप जरूर माँ बन सकती है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर मोमिना समीन आतिफ है। मैं कंसल्टेंट गायनेकोलॉजिस्ट और इनफर्टिलिटी स्पेशलिस्ट हूँ। आज की मेरा इस वीडियो बनाने का मकसद ये है कि ये मेरी एक छोटी सी कोशिश है जिसमें कि मैं आप लोगों को, अपने नाज़रीन को गाइड करूँगी कि वो एक हेल्दी प्रेगनेंसी तक कैसे पहुँच सकते हैं, स्पेशली उन खवातीन में जिनमें के ओवेरियन रिजर्व कम है। मैं पहले भी अंडे दानियों से रिलेटेड एक वीडियो बना चुकी हूँ, उसका लिंक आपको दिया जा रहा है, ऊपर आएगा स्क्रीन पे, आप इसमें भी गाइडेंस ले सकते हैं। तो सबसे पहले ये बात करते चलें कि ओवेरियन रिजर्व है क्या। ओवेरियन रिजर्व से मुराद अंडे दानियों में अंडों की वो तादाद है जो कि आपको एक अमल होने के काबिल बनाते हैं। वो अंडों की मिकदार है कि पैदाइश से ही एक औरत के अंदर मौजूद है और आहिस्ता आहिस्ता वक्त गुजरने के साथ साथ ये अंडे जो हैं ये कम होते जाते हैं। जैसे कि एक लड़की के पीरियड स्टार्ट होते हैं उस टाइम में ये अंडे तकरीबन 400,000 तक होते हैं, जो कि कम होते होते एज के साथ 40 साल की उम्र में सिर्फ 25,000 रह जाते हैं और उसके बाद इसमें और डिक्लाइन आता जाता है। पहले तो हम ये बात कर लें कि इनकी कमी होने में, ओवेरियन रिजर्व कम होने की वजूहात क्या है। इसकी मुख्तलिफ वजूहात हैं, जिसमें सबसे पहले जेनेटिक कॉजेज आते हैं, जो कि जीन्स, जैसे कि एक बच्ची पैदा होती है और वो अपनी माँ के पेट में ही है तो भी इसकी जीन में डिसाइड करती हैं कि उसको कब माहवारी शुरू होगी, कब माहवारी खत्म होगी, और यही बातें उसके अंडे को भी डिसाइड करती हैं, उसके अंडों की मिकदार या क्वांटिटी। दूसरी जो बड़ी वजह है वो ये हो सकता है कोई मेडिकल डिसऑर्डर है, कोई ऐसी बीमारियां हैं जिसमें कि अंडे दानियों में अंडे कम रह जाते हैं, जैसे कि ऑटोइम्यून डिसऑर्डर्स। इसके अलावा अगर किसी की कोई सर्जरी हुई है अंडे दानियों के ऊपर, जैसे कि बहुत ज़्यादा आजकल ये देखा जा रहा है कि अंडे दानियों में पानी की थैलियाँ या अंडे दानी के साथ पानी की थैली, जिसके लिए कि लोग सर्जरीज कराते हैं, उन सर्जरीज में कई दफ़ा उनकी अंडे दानी भी निकाल दी जाती है। या अंडे दानी का वो मखसूस हिस्सा जिसमें कि अंडे मौजूद होते हैं, वो उस के साथ निकाल दिया जाता है। हम बीइंग गायनेकोलॉजिस्ट जब सर्जरी करते हैं तो हम वो कोशिश करते हैं कि सिर्फ और सिर्फ वो सिस्ट है या पानी की थैली है वो भी निकाली जाए, और जितना ज़्यादा से ज़्यादा अंडे दानी का टिश्यू है उसको प्रिजर्व कर लिया जाए। तो ये सर्जरी के वक्त करने की एहतियात होती है। अगर कोई बहुत ज्यादा स्ट्रेस लेता है तो इसका इतना ज्यादा अंडे कम होने के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। अगली चीज जो कि आप स्टडी भी कहती हैं, तो वो खवातीन जो स्मोकिंग करती हैं या तंबाकू, टोबैको वगैरह यूज करती हैं, उसमें भी अंडे दानियाँ जो है उनमें अंडों की मिकदार आहिस्ता आहिस्ता कम होती चली जाती है। अब इसके हम ट्रीटमेंट के ऊपर आ जाएं और बाकी जो इसकी टेस्ट हैं कि हम किस तरह से ये पता लगा सकते हैं कि आपके अंडे दानियों में अंडे कम हैं। तो इसको पता लगाने के लिए सबसे पहले एक टेस्ट होता है जिसे हम अल्ट्रासाउंड कहते हैं या TVS, इंटरनल अल्ट्रासाउंड। इन दोनों चीजों पे आप अंडे दानियों में अंडे देख सकते हैं। माहवारी के पहले 5 दिनों में आप अंडे दानियों का या अल्ट्रासाउंड करें और उसमें आप देखें अंडे दानियों में अंडों की तादाद कितनी है, अंडे दानी का साइज देखा जाता है और उसका वॉल्यूम देखा जाता है। अगर ये सब चीजें कम हैं, ये हमें बताती हैं कि अंडे दानियों में अंडे की मिकदार कम है। इसके अलावा कुछ खून के टेस्ट हैं जिसमें कि FSH, LH, सीरम एस्ट्राडायोल और AMH, ये डिफरेंट हार्मोन्स हैं जिनकी मेजरमेंट्स हमें ये दिखाती हैं कि अंडे दानियों में अंडों की मिकदार कम है। और ये एक इंट्रल फॉलिकल काउंट भी हम इसे कहते हैं, जो कि माहवारी के पहले 5 दिनों में हमें अल्ट्रासाउंड के जरिए अंडे गिनते हैं। अब हम बात करें कि अगर आपके अंडे कम हो तो किस तरह से आप जो है उस चीज को कंट्रोल कर सकते हैं या इसका ट्रीटमेंट कैसे हो सकता है। सबसे पहले तो ये सुन
لیں کہ ایک ہیلدی پریگنینسی کے لیے ہمیں ایک اچھا انڈا اور ایک اچھا سپرم چاہیے ہوتا ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ دوسری چیز جو ہمیں ایک ہیلدی پریگنینسی کے لیے چاہیے وہ ہے نیوٹرسکین لائننگ، اور تیسری چیز جو کہ سب سے اہم چیز ہے وہ ہے اللہ کا کرم۔ ان تین چیزوں کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ نے چاہا تو آپ ضرور ماں بن سکتی ہے۔ اب ہم ٹریٹمنٹ کی طرف آ جاتے ہیں کہ ہم کیسے کیسے ٹریٹ کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے تو وہ ہے کہ لائف اسٹائل کو بہت سی خواتین جو میرے کلینک میں آتی ہیں جن کے ہارمونل لیول کم ہے یا انڈے دانیوں میں انڈوں کی تعداد کم ہے، وہ مجھے آ کے پوچھتی ہیں کہ کیا کوئی ایسی نیچرل چیزیں ہیں، کیا ایسی کوئی ڈائٹ ہے کہ جس سے کہ ہم انڈے جو ہیں وہ اپنے انڈے دانیوں میں بڑھا سکیں۔ فرینکلی اسپیکنگ اگر میں کہوں تو آپ یہ سمجھیں کہ یہ جو انڈے ہیں یہ اللہ تعالیٰ نے قدرت میں آپ کو ایک ٹوکری دی ہے جس میں کہ آپ کے پاس انڈے آہستہ آہستہ جب وہ ٹوکری خالی ہونے لگ جاتی ہے تو دنیا میں ایسی بہت کم ایسا ہوا ہے کہ وہ ٹوکری دوبارہ سے بھر جائے۔ ہاں، ہم یہ ضرور کر سکتے ہیں کہ اگر وہ بالکل خالی ہو چکی ہے یا اس کے اندر 1 یا 2 انڈے رہ گئے ہیں تو ہم اس کو یوز کر لیں۔ اور ڈائٹ کے لحاظ سے دیکھا جائے تو سب سے پہلے آتا ہے ہیلدی لائف اسٹائل، جس میں کہ آپ ایٹ لیسٹ 5 ڈیز آپ اپنی کوئی ایکسرسائز کو ورک آؤٹ کو جم کریں، اور اس کے علاوہ آپ گھر کے کھانے کھائیں، اور اسپیشلی سٹرس فروٹ جو کھٹے پھل ہیں جیسے لیمن ہے، اورنجز ہیں، وٹامن سی، یہ آپ کی اووریز کے لیے بہت اچھا ہے، انڈوں کے لیے بہت اچھا ہے، انڈے کی کوالٹی کو امپروو کرتا ہے۔ اس کے علاوہ وٹامن ای ہے، اس کے علاوہ فروٹس، ڈرائی فروٹ، اور اس کے علاوہ ایک ہارمون ہے جس کو ہم میلاٹونن ہارمون کہتے ہیں، وہ بھی کسی حد تک آپ کی اووریز کو جو ہے ایک بوسٹ دیتا ہے۔ پھر ڈی ہائیڈرو ایپی اینڈروسٹیرون ڈرگ ہیں کچھ جو ہم پیشنٹ کو پرسکرائب کرتے ہیں، کیونکہ ہارمونس کچھ اس طرح سے ہوتے ہیں کہ اس کا لیول کم ہو جاتا ہے، اور جیسے جیسے یہ چیزیں امپروو ہونی شروع ہوتی ہیں تو انڈوں کی کوالٹی میں یا سم ٹائمز انڈوں کی تعداد میں بھی تھوڑا فرق آنے لگ جاتا ہے۔ ایک ٹریٹمنٹ تو ہے آپ کی ڈائٹ اور ہیلدی لائف اسٹائل، دوسرا ٹریٹمنٹ ہو گیا ڈی ہائیڈرو ایپی اینڈروسٹین ڈائیون، اور اس کے علاوہ پھر ہم آئی وی ایف پہ جا سکتے ہیں اگر آپ کی ٹیوبس میں بھی مسئلہ ہے، ٹیوب بلاک ہیں یا ٹیوبس بلاک نہیں بھی ہیں اور آپ عمر کے اس حصے میں ہیں کہ آپ اب بیبی کے لیے بہت ڈیسپریٹ ہیں کہ آپ کو بچہ چاہیے، آئی وی ایف کے لیے بھی ہمیں انڈوں کا کاؤنٹ اچھا چاہیے۔ اس کے علاوہ آج کل ڈونر ایگ بھی چل رہا ہے کیونکہ پاکستان میں ہم نہیں کرتے، یہاں پہ لیگل نہیں ہے، اور یہاں پہ ہمیں جو ہے وہ خاتون کا اپنا انڈا جو ہے وہ استعمال کرنا پڑتا ہے اس مقصد کے لیے۔ اس کے لیے ہم یہ کرتے ہیں کہ ہم پہلے جن کا اوویرین ریزرو کم ہے ان کو لائف اسٹائل، ڈائٹ اور کے علاوہ ان یہ جو ڈی ہائیڈرو ایپی اینڈروسٹیرون ہے وہ دیتے ہیں، اس کا رسپانس دیکھتے ہیں۔ اس کے بعد اگر ہم آئی وی ایف کے لیے پرسو کر رہے ہیں تو اس میں ہم یہ کرتے ہیں کہ پہلے منتھ میں انجیکشن کا ٹرائل جو ہے وہ فیمیل کو دے کے دیکھتے ہیں کہ اس کی اووری کیسے رسپونڈ کرتی ہیں، اور اس کے بعد ہم آگے اس کو آئی وی ایف پہ لے جاتے ہیں۔ اگر ایج آپ کی اتنی نہیں ہے، 32 ایئرز آپ کی ایج ہے اور ٹیوبز آپ کی اوپن ہے، صرف انڈے تھوڑی ہی مقدار میں کم ہیں، بہت زیادہ کم نہیں ہے، تو ایسے مریضوں میں ہم آئی یو آئی جسے ہم انٹرایوٹرائن انسیمینیشن کہتے ہیں، ہم وہ پروسیجر بھی کر سکتے ہیں اور اس کے بھی اچھے ریزلٹ ہیں۔ بٹ اگین میں یہ کہوں گی کہ ایجنگ جو ہے، جو بڑھاپا ہے، جو نیچرل ایجنگ ہے، وہ اس چیز میں بہت زیادہ اس کا رول ہے کہ ایج کے ساتھ یہ نیچرلی ہی آپ کا ریزرو کم ہوتا جا رہا ہے۔ تو کائنڈلی میری وہ تمام بہنیں جو کہ 30 کراس کر رہی ہیں یا 35 کے اراؤنڈ پہنچ چکی ہیں یا 35 کی 40 ایئرس پہ آ گئی ہیں، اور ان کے کوئی بھی اگر وہ ڈاکٹرس پہ گئی ہیں، انہوں نے کنسلٹ کیا ہے اور ان کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ ان کے انڈے دانیوں میں انڈے کم رہ گئے ہیں، تو وہ جلد از جلد جو ہے اپنے کسی بھی قریبی ڈاکٹر سے کانٹیکٹ کریں آئی وی ایف کے لیے، آئی یو آئی کے لیے، اپنا اوویرین ریزرو بڑھانے کے لیے۔ اوویرین ریزرو کم ہونے کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ ماں نہیں بن۔ میں نے آپ کو بہت سارے ٹریٹمنٹس، بہت سارے طریقے بتائے ہیں جن سے کہ ہم کوشش کر سکتے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ایک ہیلدی بیبی دے سکتے ہیں۔ اگر آپ مجھ سے کانٹیکٹ کرنا چاہیں، میرے پاس آنا چاہیں تو اسکرین کے اوپر نمبر دیا جا رہا ہے، آپ میرے سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی لوگ دور ہیں تو وہ آن لائن کنسلٹیشنس بھی بک کر سکتے ہیں، اور میرا آپ سب کے لیے یہی میسج ہے کہ پلیز اپنا ٹائم ضائع نہ کریں، اور جلد از جلد اگر آپ بیبی کی ٹیشی چاہتے ہیں تو اپنے کسی بھی قریبی ڈاکٹر سے کانٹیکٹ کریں، خود سے کریں، کسی سے بھی کانٹیکٹ کریں اور ہیلپ ضرور لیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر نیکسٹ ٹائم دوبارہ میں ایک اچھی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے ضرور حاضر رہیں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔